मामा मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे, आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज जिन चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात होगी, बल्कि वन पॉइंट एजेंडा होगा जो सिंगल पॉइंट एजेंडा है, दैट इज़ अमेरिका ईरान के दरमियान होने वाली पीस डील जो कि पाकिस्तान ने ब्रोकर करवाई है। इस पीस डील पे, इस मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पे सिग्नेचर हो चुके हैं। इस पे पहले प्रेसिडेंट ट्रंप के सिग्नेचर हुए, फिर ईरानियन प्रेसिडेंट के और उसके बाद पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के। लेकिन सबसे ज़्यादा क्रेडिट जो इस MOU को जाता है, MOU के होने का जाता है, वो फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का क्रेडिट है, जिन्होंने अंत तक मेहनत के साथ, इंतहाई खुलूस के साथ दिन रात उन्होंने एक कर दिया और उन्होंने इस MOU को यकीनी बनाया। तो डेफिनेटली तमाम तर ड्यू क्रेडिट फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का। और उसके बाद डोमेस्टिकली भी एंड इंटरनेशनली भी बाकी तमाम एक्टर्स ने, बाकी तमाम प्लेयर्स ने उनको सपोर्ट किया। अब ये MOU जो हुआ है बहुत इंटरेस्टिंग है, इसकी शिकें बहुत इंटरेस्टिंग है। अमेरिका को भी कुछ हासिल हुआ है, ईरान को भी बहुत कुछ हासिल हुआ है। ईरान को $300 अरब मिलेंगे अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम ख़त्म करने के हवाले से। ईरान पे से तमाम सैंक्शन उठा दी जाएंगी मरहलावार। ईरान को अपने तेल की एक्सपोर्ट की इजाज़त होगी। ईरान के जो मुंजमद असासे हैं वो खोल दिए जाएंगे। स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ की जो एडमिनिस्ट्रेशन है फ्यूचर में वो ईरान कर सकेगा ओमान के साथ मिलके। तो किसके लिए इस MOU में, इस पीस डील में किसके लिए ज़्यादा फ़ायदा है? क्योंकि हमेशा कहा जाता है कि ईरानियंस जंग जीत सकें या ना जीत सकें, लेकिन मुज़ाकरात वो कभी नहीं हारते। सो मच सो कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी कुछ अर्सा पहले यही कहा कि ईरानियंस बहुत ज़बरदस्त निगोशिएटर्स हैं। तो ये जो पीस डील सामने आई है, क्या ये यही बात का सबूत है कि ईरानियों ने बहुत ज़बरदस्त अपने लिए डील की है? और वो सूरत हाल जो जंग से पहले थी, उस वक़्त अगर ये मुआहदा होता तो गालिबन इतना कुछ हासिल ना होता जितना ईरान को अब हासिल हुआ है। अमेरिका का इसमें से हासिल वसूल क्या है? और चूँकि इस पीस डील का जो स्कोप है वो लेबनान तक एग्जिस्ट कर रहा है, तो इसराइल के स्पॉइलर का किरदार अदा करने का कितने खुदा न खास्ता इम्कानात अभी तक बाकी हैं। और मिसट्रस्ट, पीस डील हो भी चुकी है लेकिन मिसट्रस्ट अभी तक बरकरार है। प्रेसिडेंट ट्रंप कहते हैं कि जी हतमी मुआहदे में कोई गड़बड़ हुई तो मेरे जो वाइस प्रेसिडेंट है JD वैंस, मैं उनको पकड़ूंगा। ईरान ने भी इस तरह के स्टेटमेंट्स दिए हैं और कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। बहरहाल व्हाट नेक्स्ट आफ्टर दिस पीस डील, इस पे आज प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे और सबसे पहले गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ञ, वाशिंगटन पोस्ट के साथ भी काम कर चुके हैं, सैयद निसार मेहदी साहब। अस्सलाम वालेकुम सैयद निसार मेहदी साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आज वक्त निकालने पे। किस तरह देखते हैं आप इस MOU को, इस इस्लामाबाद मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को? किसके लिए इसमें ज़्यादा फ़ायदा है, किसके लिए कम नुकसान है? साहब शुक्रिया गरीदा साहब, आपका बहुत आपने मौका दिया है इस मौजू पे गुफ्तगू करने का। बहरहाल ये सबसे ज़्यादा फ़ायदा तो इस दुनिया को हुआ है जो एक बहुत बड़े बहरान का शिकार हो चुकी थी इस जंग के बाद, और उसके बाद जो आबनाए हरमस पे ईरानियों का ब्लॉकेट था, उसके बाद उसके पैरेलल अमेरिकन ने ब्लॉकेट किया, तो एक बहुत बड़ी इकनॉमिकल क्राइसिस आपके सामने आ चुका था। और आपने ट्रंप को सुना कि उसने G7 के इजलास में कल ही कहा है, बल्कि आज कह सकते हैं कि आज ही कहा है कि हमारे पास सिर्फ 4 हफ्ते का ऑयल रिजर्व्स रह गए थे, उसके बाद हमारी तमाम सिचुएशन कोलैप्स की तरफ जा रही थी। तो एक बहुत बड़ा क्राइसिस हमारे सामने था और उस क्राइसिस को हल कराने में बहरहाल हमें मानना पड़ेगा कि हमारे वतन अजीज़ ने, उसके चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जनरल आसिम मुनीर ने, वज़ीर आज़म ने और जनाब मोहसिन नकवी साहब ने बहुत अहम किरदार अदा किया है, दिन रात किरदार अदा किया, बहुत सारे अटैक्स को रोकने में किरदार अदा किया है और सिचुएशन को नॉर्मलिसी की तरफ लेकर आए हैं। और ये बात बहुत दुरुस्त है कि आसिम मुनीर साहब को ईरान का भी एतमाद हासिल था और अमेरिका के भी एतमाद हासिल था, इसलिए वो बहुत आसानी से दोनों फरीकैन को एक टेबल पे लेकर आए और ब्रिजिंग करी और दुनिया को एक बड़े बहरान से, एक तीसरी बड़ी आलमी जंग से उन्होंने वहाँ से निकाला। दूसरी बात है कि इस जंग का फाते कौन है, तो वो आपके सामने है कि उस जंग का फाते न्यूयॉर्क टाइम्स कह रहा है कि ट्रंप ने ये जंग जो है वो लूज़ कर दी है और इस जंग का फाते ईरान बनकर आया है, चाहे वो मैदान की सूरत में हो, चाहे वो मुज़ाकरात की सूरत में हो। और देखें ये जो 14 जो पॉइंट्स एजेंडा जो या कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हम कह सकते हैं, CBMs हैं या MOU है, ये भी असल में मुआहिदा नहीं है बल्कि मुआहिदे की इब्तदा है। इसके अंदर कोशिश ये की जा रही है कि किसी भी तरीके से पहले दोनों फरीकैन के दरमियान एतमाद हो, क्योंकि ईरानी एकदम फाइनल डिसीजंस पे जाने के लिए तैयार नहीं थे, बल्कि उन्होंने कहा कि आप ग्रेजुअली हमारी चीज़ें कबूल करते रहेंगे
تو ہم آخری پوائنٹ جو ہے وہ ہمارا یورینیم انریچمنٹ اور دیگر پروگرامز ہیں جس پہ امریکہ کے کنسرن زیادہ ہیں. لیکن انہوں نے جو ابتدائی طور پہ گڈ گیسچر دیا امریکہ کو, وہ آپ نے ہرمس کھول دیا ہے, اس پہ 60 دن کے لیے ٹول ٹیکس ختم کر دیا ہے, اور ساتھ ساتھ انہوں نے انریچمنٹ کو بھی کنٹرول کر لیا ہے, جو وہ پہلے بھی کہتے رہے ہیں. اور انہوں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ان کا نیوکلیر پروگرام ان کے پرامن بجلی اور ان کی اپنی ضروریات کے لیے ہے, نہ کہ ایٹامک بم کے لیے, اور انہوں نے دوبارہ اس کو ریپیٹ کیا ہے, جس کو ٹرمپ اپنی سکسیس قرار دے رہا ہے. البتہ کل ٹرمپ نے کہا کہ جب دنیا کے دیگر اور پڑوسی ممالک ایٹامک پلانٹس کو اپنی طاقت اور اپنی انریچمنٹ کے لیے استعمال کریں گے تو ایران کو بھی یہ حق حاصل ہے. تو ٹرمپ کے بیانات بہت مختلف اور بہت ہی زیادہ منتشر قسم کے ہوتے ہیں, اس لیے آپ ان کے اوپر کوئی ڈیپینڈ نہیں کر سکتے. وہ ایک دن میں 40 بیان دیتے ہیں اور 40 میں 20 ایک طرح کے ہوتے ہیں اور 20 اس کے مخالفت میں ہوتے ہیں. لیکن اوور آل جو ہم اس پورے سچویشن میں دیکھتے ہیں کہ وہ 90 دن کا یا 100 ڈیز کا جو کرائسس تھا وہ الحمدللہ ایک طرف لگ گیا ہے, اور اس کے بعد دنیا کو ایک امن کی نوید حاصل ہوئی ہے. البتہ جو ہمیں سمجھنا چاہیے اور جو ہمیں کرنا چاہیے وہ یہ کہ ہم نے جو ہے جس طریقے سے دوحہ پیس اکارڈ کرایا تھا طالبان اور امریکہ کے درمیان میں, لیکن اس کے اندر ہم کوئی فائدہ حاصل نہیں کر سکے تھے. تو ہم جو اس اکارڈ کو اسلام آباد اکارڈ کہہ رہے ہیں, اس میں پاکستان کو چاہیے کہ وہ اپنے مفادات کا بھی کچھ خیال کرے, اور امریکہ کے ساتھ اپنی جو ڈیل بن رہی ہے اس کے اندر ایران پاکستان گیس پائپ لائن کو بھی اپنے لیے جو ہے وہ جسے بول سکتے ہیں جو سینکشن لگی ہیں وہ ختم کروائے. پاکستان ایران سے آئل لے, کیونکہ ہماری ملک کے اندر جو سب سے بڑا کرائسس ہے اس وقت اکنامیکل کرائسس, اس کی بنیادی وجہ جو ہے وہ پاور کرائسس ہے. تو پاکستان کو بھی اس سے بہرحال فائدہ لینا چاہیے. یہ بہت زبردست آپ نے بات کیا, اور میرا اگلا سوال آپ سے یہی تھا کہ پاکستان اس سے کیا حاصل کر سکتا ہے, کیونکہ اب ایران پہ سے سینکشنز ہٹ جائیں گی, ایران کے ساتھ ٹریڈ ہو سکے گی, ایران اپنا آئل ایکسپورٹ کر سکے گا, ایران کے منجمد سے بحال ہو جائیں گے, ایران کو $300 ارب بھی جو ہے ملے گا اپنا نیوکلیر پروگرام فورگو کرنے کے لیے. ایران گیس پائپ پاکستان گیس پائپ لائن کا آپ نے ذکر کر دیا, آپ نے یہ بھی ذکر کر دیا کہ ایران سے تیل خریدنا چاہیے. ظاہر ہے یہاں پر ایک ہمارے پاس گوادر پورٹ ہے, ایران کے پاس چابہار پورٹ ہے, اس میں بھارت پہلے ہی نکل چکا ہے. تو سمندری تجارتی راستے کو استعمال کرتے ہوئے, بلو اکانومی کو استعمال کرتے ہوئے پاکستان اور ایران کس طرح سے آگے بڑھ سکتے ہیں, کس طرح سے معاشی فائدہ اٹھا سکتے ہیں, اور اس کا پھر چائنا کو بھی ظاہر فائدہ ہوگا, اس کا امریکہ کو بھی فائدہ ہوگا. یہ ذرا تھوڑا مزید ڈیٹیل سے بتائیے گا. اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بھارت کو بالکل آؤٹ کلاس کر دیا ہے اب فیلڈ مارشل نے, پچھلے سال ڈیفنس سطح پہ اور اس سال ڈپلومیٹک سطح پہ بھی اور علاقائی سطح پہ بھی اور معاشی اعتبار سے بھی؟ ایسا ہی ہے کہ اس جنگ کا ایک بڑا شکست خوردہ ملک جو ہے امریکہ کے ساتھ ساتھ اسرائیل اور ہندوستان بھی ہے. اور مودی کو کل بھی آپ نے دیکھا کہ اس نے جو ہے وہ ایک بڑا سفاک اور قاتل قرار دیا. ٹرمپ نے مذاق میں, لیکن اس نے G7 کے اجلاس میں مودی کا شدید مذاق اڑایا ہے. تو انڈیا مکمل طور پہ اس جنگ کے اندر لوز کر چکا ہے, اور آپ ان کا میڈیا دیکھ سکتے ہیں کہ وہ پاکستان کی اس سکسیس پہ نہ صرف سر دھن رہے ہیں بلکہ وہ اپنی حکومت کو بہت زیادہ تنقید کا بھی نشانہ بنا رہے ہیں کہ تمہاری تو مکمل فیلئر ہو گیا ہے. تم تو اسرائیل کی گود میں بیٹھے تھے, تم نے اپنے سارے انڈے ایک باسکٹ میں ڈال کے انڈیا کو آئسولیٹ کر دیا, اور سیکولر انڈیا جو ہے وہ مکمل ہندو توا کا انڈیا بن کر سامنے آیا ہے. اور کریڈٹ گوز ٹو پاکستان کی لیڈرشپ اور خصوصاً چیف آف ڈیفنس فورسز جنرل عاصم منیر کہ انہوں نے ایک بہترین اسٹریٹجی کے ذریعے نہ صرف انڈیا کو میدان جنگ میں شکست سے دوچار کیا, بلکہ اسی میدان جنگ کی شکست الحمدللہ وہ جو ہے وہ ہم نے اس کو ٹرن کیا پولیٹیکل اور اپنا ڈپلومیٹک محاذ پر بھی, اور وہاں پہ بھی ہم نے انڈیا کو بدترین شکست سے دوچار کیا ہے. دوسری بات ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس وقت پاکستان جس جگہ پر بیٹھا ہے اور پاکستان نے جو فائدہ لیا ہے, اور پاکستان اس وقت دنیا میں جو ڈسکس ہو رہا ہے, وہ دنیا کے ممالک جو پاکستان کو نہیں جانتے تھے پوری دنیا پاکستان کو جان چکی ہے. اور جو ایک اینٹی پاکستان اور اینٹی مسلم جو ایک پروپیگنڈا تھا کہ پاکستانی جو ہیں وہ ٹیررزم کو سپورٹ کرتے ہیں, وار مونگرز ہیں وغیرہ وغیرہ, وہ انڈیا کا ایکسپوز ہوا ہے. دوسری طرف ہمارے لیے بزنس کی بہت ساری اپارچونیٹیز کریٹ ہوئی ہیں. میرے پاس یہ اطلاعات ہیں کہ دبئی کی جو کہ اب جو سچویشن ہوئی ہے, جو دبئی اس وقت جو ہے وہ مکمل طور پہ ایک بری طرح اکنامیکل کولیپس پہ آیا ہے, تو وہاں کی بہت ساری ملٹی نیشنل کمپنیز کراچی شفٹ ہونے کے لیے تیار بیٹھی ہیں. انہوں نے اپنے آفیسز کو یہ میل کر دی ہے. اب ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اس سے اپارچونیٹی سے فائدہ اٹھانے کے لیے اپنے یہاں لا اینڈ آرڈر بہتر کریں, اپنا انفراسٹرکچر جو کراچی اور سندھ کا تباہ ہوا ہے اس کو بہتر کریں, اور ایک بزنس فرینڈلی انوائرمنٹ کریٹ کریں تاکہ لوگ باہر سے انویسٹمنٹ لے کے ایزیلی یہاں پر آئیں. ہمیں ون ونڈو بنانا پڑے گی.
दूसरी बात ये कि हमें इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेंगे तो हमें वन बैंड वन रोड जो चाइना का इनिशिएटिव है वो भी पाकिस्तान से होता हुआ ईरान, ईरान से टर्की और यूरोप जा रहा है, तो हमें इसके लिए भी अपने तमाम चीज़ों को साजगार करना पड़ेगा। दूसरा, गैस पाइपलाइन जो प्रोजेक्ट है वो अगर हम लेते हैं तो हमारा जो एनर्जी क्राइसिस है, देखें हम इस वक्त टेक्सटाइल में दुनिया का मुकाबला नहीं कर पा रहे, हमें मार्केट में इंडिया और बांग्लादेश की टेक्सटाइल मार रही है क्योंकि वहां पर जो लेबर भी सस्ती है, दूसरी वहां पे पावर सेक्टर बहुत सस्ता है। हमारे तो पावर सेक्टर इतना महंगा कर चुके हैं, हम पावर के हमारे पास कोई भी चीज़ वायबल नहीं है। तो हमें अपनी इकोनॉमिकल सिचुएशन को बेहतर करने के लिए सबसे पहले एक चीप पावर की जो है वो अपने लोगों को जो ट्रांसमिट करना पड़ेगी, और उसके लिए ईरान हमारे पास मौजूद है और वो हमारे साथ इस वक्त जो पाकिस्तान और ईरान के रिलेशन है वो तारीख में कभी नहीं रहे हैं, और फील्ड मार्शल ने वो काम कर दिया है कि पाकिस्तान की अब जो इक्तिसादी बरादरी है, जो कारोबारी बरादरी है, उसको भी उम्मीद हो चलिए कि हमारी इक्तिसादी मुश्किलात भी हल हो जाएंगी। तो हमें कुछ जॉइंट वेंचर्स करने पड़ेंगे, और जिस तरह की पहले आपको पता है कि बात होती रही कि ईरान पाकिस्तान के दरमियान पोटेंशियल है कि 12 to 15 बिलियन डॉलर की बायलैटरल ट्रेड का, तो हमें इसको एंजॉय करना चाहिए। अभी वो सैंक्शंस खत्म हो रही हैं, तो वो सबसे पहले बेनिफिशियरी पाकिस्तान होना चाहिए कि जिसने इस क्राइसिस में खड़े होकर दुनिया को इस क्राइसिस से निकाला, तो पाकिस्तान इसके बेनिफिट्स को गेन कर सके। बहुत बहुत शुक्रिया सैयद निसार मेहदी साहब, बहुत ज़बरदस्त आपका। इसी मुद्दे के हवाले से, ईरान अमेरिका डील के हवाले से फिर कुछ डोमेस्टिक इशूज़ भी हैं। खैबर पख्तूनख्वा के बजट का मामला है, वज़ीर आज़म की अपोजिशन को मुज़ाकरात की ऑफ़र पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कबूल कर ली, व्हाट नेक्स्ट, इसके हवाले से प्रोग्राम में अब मज़ीद आगे बात करते हैं, मज़ीद आगे बढ़ाते हैं। प्रोग्राम के फ्लोर को पैनल के साथ डिस्कशन के लिए ओपन करते हैं। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं शफकत आवान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा हैं, MNA हैं। मेरे साथ मौजूद हैं इख्तियार वली खान साहब, वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर हैं, और मेरे साथ मौजूद हैं तैमूर तालपुर साहब जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकज़ी रहनुमा हैं। शफकत अब्बास आवान साहब, पहला सवाल मैं आपसे, और पीस डील के हवाले से बहुत हिस्टोरिक मोमेंट है ये पाकिस्तान के लिए, दुनिया भर के लिए एक बहुत बड़ा मोमेंट है, लेकिन अब सवाल ये है कि इस पीस डील का मुस्तकबिल आपको क्या नज़र आता है? दूसरा, ईरान पे सैंक्शंस हट रही हैं, ईरान को ऑयल एक्सपोर्ट करने की इजाज़त होगी, पाकिस्तान क्या फ़ायदा उठा सकता है इससे? देखिए जी, सबसे पहले तो मैं इस तारीख़ी फ़तह पर ईरान को मुबारकबाद पेश करता हूँ। जिस तरह उन्होंने एक सुपर पावर के ख़िलाफ़ कामयाबी हासिल की, और ये जो मिथ बनी हुई थी कि अमेरिका को कोई शिकस्त नहीं दे सकता या अमेरिका के जो नाकाबिल शिकस्त हो गया है, ये बात उन्होंने बिल्कुल उड़ा के रख दी हवा में। दूसरी बात ये है कि इस सारी डील का फ़ायदा ये जो सब कॉन्टिनेंट के ममालिक हैं और स्पेशली पाकिस्तान, इसको पहुंचना चाहिए। अब हमें ईरान से तेल डेफिनेटली लेने की इजाज़त होनी चाहिए, गैस पाइपलाइन की इजाज़त होनी चाहिए, बिल्कुल। तो उसी सूरत में पाकिस्तान का तो फ़ायदा है। अदरवाइज़ अगर हम पे भी वही मसाइल हमारे लिए फिर आएँ कि जी अगर हम रूस चले जाएं और वहाँ से सस्ता तेल लेने की कोशिश करें, क्राइसिस में ही फंसे रहे। नहीं, मैं वही कह रहा हूँ कि एक दफ़ा पहले हुआ है ना कि हम रूस गए और वहाँ से हम सस्ता तेल लाना चाहते थे, और हमारे साथ फिर क्या हो गया, और हमारी हुकूमत ही टॉपल कर दी गई, और उन्होंने कहा जी क्यों रूस क्यों गए हैं। तो ऐसा ही अगर अमेरिका हमारे साथ रवैया रखेगा तो फिर तो इस सारी डील का कोई फायदा पाकिस्तान को नहीं पहुंचेगा। अभी चूंकि बजट डिबेट भी चल रही है कौमी असेंबली में, तो आपका हुकूमत से ये मुतालबा होगा कि पेट्रोल प्राइसेस कम की जाए? डेफिनेटली मैं कहता हूं कि जिस दिन बढ़ी थी पेट्रोल प्राइसेस उसी दिन बढ़ गई थी, और जब अब $75 से भी कम, शायद अब तो 70 पे आ गई हैं, तो मेरा ख्याल है उसी टाइम ऐलान हो जाना चाहिए था। किस चीज़ का इंतजार था? उस दिन तो जुमे का इंतजार किसी ने नहीं किया, और यूं ही बढ़ती गई, और अगले शायद 2-4 घंटों में कीमतें बढ़ा दी गई, इसके बावजूद कि हमारे पास तो अभी 28 दिन का स्टॉक पड़ा था जो हमने सस्ता खरीदा हुआ था। और अब जब कीमतें इतनी तेजी से कम हुई हैं इस डील के बाद, तो डेफिनेटली ये पत्नी किस चीज़ का इंतजार है। लाइन 255 पे कम अज कम जहां से लेके गए थे, इससे आगे पीछे की तो कोई बात नहीं है, क्योंकि ऑयल वहीं पे आ गया है जहां से ऑयल की प्राइसेस राइज हुई थी, और $120 को उन्होंने टच किया था, आज उसी $70 पे फिर आ गई हैं। तो पाकिस्तान में 258-257 रुपीज पर लीटर जो रेट था, उसी पे आज वापस लाना होगा, और उसमें से भी लेवी कम करनी चाहिए। लेवी तो मैं कहता हूँ पहले तो उस पे ले आए, और लेवी तो फिर डेफिनेटली कम करें। तो इख्तियार वली खान साहब, ये सवाल तो हर पाकिस्तानी आपसे कर रहा है कि जी कल आप साइन करने जा रहे हैं, सेरेमनी गालिबन हो रही है, नहीं हो रही अभी तक, उसके बारे में भी वाज़ेह नहीं होगी सेरेमनी अब, हालांकि प्राइम मिनिस्टर का अभी तक तो शेड्यूल है 11 बजे यहाँ से फ्लाई करने का। कोई अपना काम करें, इधर उधर हो गए हैं साइन वगैरह। अच्छा
ٹھیک ہے، لیکن بہت بڑا مومنٹ ہے اختیار علی خان صاحب، ہسٹورک مومنٹ ہے پاکستان کے لیے، پوری دنیا کے لیے. اب اس پیس ڈیل میں سے پاکستان فائدہ کیسے اٹھا سکتا ہے؟ ایران کے ساتھ تجارت، ایران سے آئل لینا، پیٹرول لینا اور پیٹرول کی قیمتیں پاکستان میں کم کرنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ غریدہ. میرے خیال میں شفقت صاحب کو دل اور سینہ بڑا کر کے یہ ایسے بات نہیں کرنی چاہیے کہ نہیں ہوگا، یہ نہیں ہوگا. وہ مذاق میں نہیں ٹالنا چاہتے. کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں وہ ہماری قد کاٹ سے، ہماری سیاست سے، ہماری پولیٹیکل نظریات سے بڑی ہوتی ہیں. ایک نظریہ تمام نظریات کے اوپر ہوتا ہے جس کو دو قومی نظریہ بھی کہتے ہیں، نظریہ پاکستان کہتے ہیں، عشق پاکستان کہتے ہیں. پاکستان سے عشق ہو تو وہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے. بہت بڑا ہسٹوریکل مومنٹ ہے اور بہت بڑی چیز ہے. سائنز ہو چکے ہیں معاہدے پر. آپ نے دیکھا ہوگا پریزیڈنٹ ٹرمپ کے، مسعود پزشکیان صاحب کے، اور پھر ہمارے پرائم منسٹر نے. ہمارے لیے بہت آنر کی بات ہے کہ ایز اے میڈیٹر اس پہ سائن کر دیے ہیں. تو اب آگے کیا ہوگا وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. آپ کی بجلی بھی سستی ہوگی، آپ کا پیٹرول بھی سستا ہوگا، آپ کی گیس بھی سستی ہوگی، آپ پہ جو سینکشنز تھی وہ بھی ہٹ جائیں گی، اور مہنگائی کی شرح جو ہے وہ بھی نیچے آئے گی. مجھے معلوم ہے شاید یہ بات شفقت عباس کو اچھی لگے، لیکن اس کی جماعت کو، اکثریتی لوگوں کو یہ بات زیادہ اچھی نہیں گزرے گی، لیکن اچھی لگنی چاہیے. بیکاز یہ پاکستان اور پاکستانی عوام کے مفاد میں ہے، تحریک انصاف کے مفاد میں شاید نہ ہو. لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں، پیٹرول تو سستا ہونے جا رہا ہے، بہت سستا ہونے جا رہا ہے. لیکن جو بہت سستا، تو کوئی فگر دے دینا. شفقت عباس صاحب نے تو بالکل درست کہا ہے کہ پیٹرول پرائسز وہیں پہ چلی گئی ہیں جہاں جنگ کے شروع سے پہلے تھیں. تو اس وقت تو آپ نے انتظار نہیں کیا تھا بڑھانے کے لیے کہ جمعہ آئے گا. اب کل جمعے تک کا انتظار کیوں؟ آج رات ہی عوام کو دے دیں خوشخبری. تو غریدہ کیا خیال ہے، جو اگر شفقت عباس بھائی یہ فرما رہے ہیں جنگ کا حوالہ دے کر کہ جنگ سے پہلے جو قیمت تھی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت ہم کہہ رہے تھے کہ پرائسز جنگ کی وجہ سے بڑھ رہی ہیں. یہ ہماری بات نہیں مان رہے تھے اور یہ ہم پہ کھل کے اور بڑی ننگی تنقید کیا کرتے تھے. ان کی پوری پارٹی، ان کا پورا سوشل میڈیا. لیکن سوال وہ نہیں ہے نا، سوال یہ ہے کہ آپ آج ہی کم کر دیجئے. میں سوال اپنا بھی رکھنا چاہتا ہوں. میں بھی پاکستانی ہوں، میرے پاس بھی شناختی کارڈ ہے، میرے پاس بھی ڈومیسائل ہے. آپ کا سوال کس سے ہے؟ آپ تو حکومت میں خود، آپ اپوزیشن سے کیسے سوال کر سکتے ہیں جی؟ حکومت کے نہیں، میں آپ کے سامنے اپنا مدعا رکھنا چاہتا ہوں. وہ لوگ، وہ اینکرز پرسن، وہ صحافی، وہ یوٹیوبرز، وہ اپوزیشن جو جنگ کی وجہ سے، جن کو پتا تھا کہ پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے، آج وہ کہتے ہیں کہ جنگ تو بند ہو گئی، جنگ معاہدہ چلیں آپ ان کے منہ بند کروا دیں نا پیٹرول سستا کر کے. سر تھوڑا سا گٹس ہونا چاہیے سب میں. سر آپ آج رات ہی، بلکہ ابھی 1 گھنٹے کے اندر وزیر اعظم صاحب پیٹرول سستا کر کے جو ہے یہ سب اپنے مخالفین کے منہ بند کروا دیں. ان کا منہ بند نہیں ہوگا، ان کا منہ تو پھر چلیں 25 کروڑ کا تو بند کروا دیں، ہمارا نہ کروائیں. اختیار ولی صاحب ان 26 کروڑ کا بند کروا دیں جو چیخ رہے ہیں. وہ 25 کروڑ عوام کی ہمیں فکر ہے، ان کو خوشی بھی ہے، ان کو عزت بھی ملی ہے، ان کے شناختی کارڈ کو، ان کے پاسپورٹ کو، ان کی شہریت کو، یہاں پر اختیار صاحب ایک بریک کا وقت ہو گیا ہے. تیمور تالپور صاحب کی طرف بھی مجھے جانا تھا. تیمور صاحب آپ کی اجازت سے میں ایک بریک لے، آپ کے جواب میں انٹرپشن نہ آئے، بریک سے واپس آتے ہیں. تیمور تالپور صاحب سے تفصیلاً جواب لیتے ہیں. اسٹے ود اس پلیز. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. تیمور تالپور صاحب کیا کہیں گے آپ؟ یہ جو اسلام آباد میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ ہو گیا ہے، اور چونکہ آپ لوگوں کی سندھ میں حکومت ہے، کراچی میں پورٹ ہے، گوادر میں پورٹ ہے، کیا ایران کے ساتھ چابہار پورٹ کے ساتھ سسٹر پورٹس کا کوئی ایک کنسیپٹ کو ایک پریکٹیکلٹی سامنے آ سکتی ہے؟ ایران کے ساتھ تجارت، ایران سے تیل حاصل کرنا، اور آج بلاول بھٹو نے بجٹ سپیچ بھی اپنی کی ہے. سو آپ لوگ یہ پریس اپون کیوں نہیں کر رہے اس حکومت پہ کہ پیٹرول کی قیمتیں آج ہی کم کی جائیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل جی، میں بڑا نیوٹرلٹی سے بات کرنا چاہوں گا اس کے معاملے میں، کیونکہ کوئی سیاسی بات تو یہ ہے نہیں، یہ غیر سیاسی بات ہے، اکنامک سٹیٹس کی بات ہے، ہمارا جو بھی حالات ہیں ان کی بات ہے. اور جو پرابلمز تھے وہ کافی بہتر ہو چکے ہیں، بلکہ بہت بہتر ہو چکے ہیں. یہ بھی میں کریڈٹ دینا چاہیے ہمیں پاکستان کی حکومت کو کہ جس وقت باقی ملکوں میں، ہمارے نیبر کنٹریز میں پیٹرول کی کمی آ گئی تھی، ایک دم سے پرائسز رش اپ ہو گئی تھی، تو ہم نے پھر بھی کچھ وقت تک اپنی پرائسز نارملی چلائی تھی.
ان کو ہم نے ایک دم سے کوئی بڑا شیک اپ نہیں دیا تھا. کچھ ٹائم بعد جب مجبوری ہو گئی تو ہم نے آف کورس پرائسز بڑھا لیں, پر اب یہ بنتا نہیں ہے ان پرائسز کا کنٹینیو ہونا. اور بلکہ یہ جب سے پرائسز پچھلے 3-4 دن سے کنٹینیوسلی گرتی ہوئی آ رہی ہیں, میں سمجھتا ہوں تبھی سے حکومت کو یہ پرائسز گرانی آہستہ آہستہ شروع کر دینی چاہیے تھی. بٹ اگین اٹس نیور ٹو لیٹ. ٹھیک ہے, جو نقصان ہو گیا لوگوں کا وہ ہو گیا, کیونکہ یہ ایسی چیز ہے جو آپ کا فیول کاسٹ جو ہے ہر چیز کی کاسٹ کو بڑھاتی ہے. ایوری تھنگ دیٹ از مینوفیکچرڈ ٹو ٹرانسپورٹیشن از لنکڈ ٹو دا فیول پرائسز. تو یہ ان کو واپس ایٹ دا ارلیسٹ لانی چاہیے. دوسرا میں کوئی بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کو لیویز کب بنی تھی اور کب بڑی تھی. یہ لیویز بیسکلی ہمارے گلے میں ہم نے خود ہی ڈالی تھی جب ہمارے فلڈز آئے تھے. اب یہ بہت پرانی بات ہے, اس کو مور دین اے ڈیکیڈ ہو گیا ہے. تو وہ فلڈز تو پھر سے ریپیٹ نہیں ہوئے. یہ ان لیویز کا مطلب تھا کہ جو بربادی تباہی آئی ہے, جو نقصانات وجہ سے آئے ہیں, وہ ہم ری بلڈنگ کہاں سے کریں گے, وہ پیسے کہاں سے ملیں گے. کمنگ بیک ٹو شفقت امان صاحب, اور اب ہم ذرا کچھ ڈومیسٹک پالیٹکس کے حوالے سے بھی بات کریں گے. کے پی کا بجٹ بھی ڈیو ہے. آپ لوگ قومی اسمبلی میں تو بحث کر رہے ہیں وفاقی بجٹ کے حوالے سے, تو خیبر پختونخوا میں بجٹ دینے جا رہے ہیں یا عمران خان کے ساتھ ہی مشروط کر دیا ہے اور عوام کو بھی مشروط کر دیا ہے؟ اور دیکھیں, لوگوں کے جو مشکلات ہیں کے پی کی وہ ہمارے سامنے ہیں. عمران خان صاحب کا جو پرابلم ہے وہ بہت بڑا ہے. حکومت کی بے حسی, ٹھٹھیائی اپنی حدوں کو چھو رہی ہے. لیکن اس کے باوجود میرا ذاتی خیال ہے کہ بجٹ دینا چاہیے کے پی کا, اور دیں گے بھی صحیح, کیونکہ ان لوگوں کو تو کوئی قصور نہیں ہے. 3 مہینے والا یا سال کا بجٹ دیں گے؟ نہیں, میرا خیال میں 1 سال کا ہی بجٹ آنے والا ہے. ٹھیک, کیونکہ کے پی کے لوگوں کا تو قصور نہیں ہے. آپ لوگوں نے مائنس کر دیا. نہیں, کبھی بھی عمران خان مائنس نہیں ہوگا. یہ لوگوں کی سوچنے کی بات ہے کہ عمران خان مائنس ہو جائے گا. عمران خان تو لوگوں کے دلوں میں بستا ہے. بھائی میں اور آپ کیا ہیں؟ مثلا عمران خان کی یہ پاور ہے کہ اس نے مجھے اسمبلی میں بھیج دیا, جس کا کوئی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ نہیں ہے. صاحب کہہ رہے ہیں وہ تو پہلے مائنس ہو چکے ہیں. میری بات سنیں نا جی, وہ نواز شریف تو نہیں ہے نا کہ اس کی حکومت بھی ہو اور وہ گھر بیٹھا ہو. ایسے مائنس ہوتے ہیں جیسے میاں نواز شریف صاحب آج مائنس ہیں کہ کبھی وہ لیڈر تھے اس پارٹی کے, پارٹی بنائی, بیلڈ کی, جیسے بھی بنائی. میں اس بیک گراؤنڈ میں نہیں جاتا 85 میں کہ کیسے وہ آئے, اور لیکن ایک محنت تو کی نا اس بندے نے. لیکن مائنس کر کے آج گھر نہیں بٹھا دیا کہ اس کا کوئی کہیں پہ رول. ایک ان کو بنایا ہے لاہور کی نا ثقافتی. میں ہنس رہا تھا کہ آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ ثقافتی جو بلڈنگز ہیں ان کو کیسے ڈیکوریٹ کرنا ہے, کہ اس طرح کی کوئی ان کو ذمہ داری دی ہوئی ہے. تو مائنس ایسے ہوتے ہیں, غریدہ فروخی صاحبہ اور میرے بھائی بھی سن رہے ہیں, مائنس ایسے نہیں ہوتے کہ پوری پارٹی ان کے پیچھے کھڑی ہے. بیانیہ کیوں بناتے ہیں کہ جی ہم جب تک ملاقات نہیں ہوگی بجٹ نہیں دیں گے, اب تک ملاقات نہیں ہوگی کوئی کام نہیں ہوگا, لیکن پھر اس سے آپ یو ٹرن لے لیتے ہیں. لیکن میں آپ بات سنیں, سیاست بھی ساتھ ساتھ کرنی ہے اور ساتھ ساتھ ان لوگوں کا بھی خیال کرنا ہے. ٹھیک ہے, عمران خان صاحب کی کے لیے سیاسی بیانات ہوتے ہیں. نہیں, سیاسی بیانات نہیں ہیں. میری بات آپ سمجھیں, اور کیا سیاسی بیان نہیں ہے. ہم ان 5 کروڑ لوگوں کو تو ایٹ سٹیک نہیں نہ لگا سکتے. ان کا کوئی قصور نہیں ہے. جہاں تک گورنمنٹ کی بے حسی ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ انہوں نے تاخیر کر دی ہے. کے پی کا بجٹ آئے گا, لیکن عمران خان کے پی کے بجٹ سے نہ مائنس ہوتے ہیں نہ کوئی اس سے فرق ان کو پڑتا ہے. یہ جو مائنس کرنے والے ہیں عمران خان کو یا سوچنے والے ہیں, وہ تو اگلے مہینے ان میں سے بہت سارے مائنس ہونے والے ہیں. اور آج کل ان کو یہی رولا پڑا ہوا ہے کہ یہ ہم مائنس ہو رہے ہیں تو کوئی اور پلس ہو رہا ہے. اچھا, پوچھ رہے میرے بھائی سے, آج کل اسی رولے میں ہیں یہ سارے. میں بھی ایسی کوئی افواہیں, کوئی ایسی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں. ان کے اپنے اندر کی جو جذبات ہیں نا وہ سامنے آتے ہیں. ہمیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ ہم نے پلس نہیں ہونا. ہم نے پلس نہیں ہونا اس نظام میں, اس نظام میں ہم نے پلس نہیں ہونا. لیکن ان کو ہر وقت یہی وہم رہتا ہے کہ ہم تو گئے, ہم تو گئے, ہم تو گئے. جی بی میں پیپلز پارٹی بھی آپ کو پلس کرنا چاہتی ہے, تو وہاں پہ آپ نہیں؟ نہیں, بالکل بھی نہیں. اگر ہم جی بی میں ہماری 1 سیٹیں یا 2 ہیں یا 3 ہیں, ہم تو اپوزیشن میں بیٹھیں گے. نہ ہم پاکستان پیپلز پارٹی کا حصہ بنیں گے, نہ پاکستان مسلم لیگ نون کا حصہ بنیں گے. جی بی میں جو ہماری 3 سیٹیں ہیں, 2 بندے ہمارے جو ہیں وہ بیچارے ہوا میں ہیں ہماری طرح. وہ اب کب تک سروائیو کر پائیں گے, کب تک وہ ریزسٹ کر پائیں گے. اگر وہ ریزسٹ کیے تو 3 جو سیٹیں ہیں وہ اپوزیشن میں ہی بیٹھیں گی. اور ایک بات میں, اور یہ ہمارے بھائی جو پیپلز پارٹی تھے طالپور صاحب, تو یہ کہہ رہے تھے کہ پاکستانی گورنمنٹ نے قیمتیں اچانک سے نہیں بڑھائی. بھائی اس سے زیادہ اچانک کیا ہوتا ہے کہ ادھر سے بڑی اور راتوں رات جمعے کا بھی خیال نہیں کیا کہ ٹائم آ جائے, اور پرائسز کہیں 450 پہ لے گئے. اتنی جلدی تو پرائسز
पूरी दुनिया में कहीं नहीं बढ़ी। वो इख्तियार साहब कह रहे हैं, वो उनके पास कोई जाते हैं, कल कौमी असम्बली में कह रहा था कि 2 मुल्कों में जंग हो ना तो 3 मुल्कों का नुकसान होता है, 2 वो मुल्क जिनकी आपस में लड़ाई हो रही होती है और तीसरा पाकिस्तान का। हम वही हैं कि कहीं पे भी लड़ाई हो नुकसान हमारा ही होना इख्तियार है। साहब कह रहे हैं ना कि पेट्रोल सस्ता हो जाएगा, तो ले आए 257 पे जहाँ से शुरू किया है। सब्र तो कर जाए, सिर्फ कल का दिन है ना, बस चंद घंटे रह गए, चाहे इतना महीने आपने सब्र किया, चंद घंटे और सब्र कर जाए। हम तो कर लेंगे, मैं तो उन 26 करोड़ की रिक्वेस्ट कर रहा हूँ जिनको एक बात मेरे भाई से सिर्फ ये पूछ लें कि इन्होंने अपने बजट में ये कहा है कि 8500 रुपए कमाने वाला आदमी गरीब आदमी नहीं है। मुझे सिर्फ इनसे पूछ दें कि उसके 2 बच्चे हैं, कमाने वाला गरीब आदमी नहीं है, 2 बच्चे हैं और वो उनका मुझे 1 हफ्ते का बजट बना दें 8500 में। डिबेट भी जारी है, कुछ मजीद भी सवालात करने के लिए, कुछ मजीद इश्यूज हैं डिस्कस करने के लिए, उन पे सवालात बाकी हैं। एक ब्रेक के बाद ये सवालात करते हैं। स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अख्तर वली खान साहब, मेरे ख्याल में अब लाइल्मी की हद और इंतहा है। ये 8500 रुपए जो है ये अमीरी गरीबी की कोई हद नहीं है। क्या है? अगर आपको इल्म नहीं है, मैं बताता हूँ, सुन लीजिए, आपको हौसला नहीं है ना, आप सुनते नहीं है, फिर ये आप अपनी हुकूमत का रिकॉर्ड निकालें। आपकी हुकूमत में ये लाइन जो थी ये 3340 रुपए थी, तो आपने अमीरी गरीबी का वो तय किया हुआ था। पिछले साल ये एक स्टेटिस्टिक होती है, इसका एक स्टेटिस्टिक होता है। और पिछले साल वो कितना था, क्या चीज होती है, लास्ट ईयर कितना था? आप खुद अपनी हुकूमत का चेक कर ले। मैंने अपनी बात भी करनी है, मैंने सारी गुफ्तगू आपके साथ वक्त जाया नहीं करना। आपको मेरी बात अगर बहुत भी मैं दलील के साथ दे दूं, आपने मानना नहीं है, क्योंकि आपका तो एजेंडा ये है कि पेट्रोल 1000 रुपए का लीटर हो जाए। हमने सुना था आपको, पेट्रोल 1000 रुपए का लीटर हो जाए, बस खान का स्टाइल देखे और खान की स्माइल देखे। आपका तो एजेंडा ये है, लेकिन वो 150 से ऊपर नहीं गया। से क्या लेना है? छोड़े जी, मैं आपके साथ मजीद मैं क्या डायरेक्ट गुफ्तगू करूं? मुझे मेरी गुफ्तगू, मेरी बात करने दे। आप कोई सोलो प्रोग्राम में थोड़ी आए हुए। तो आप मुझे ही बार बार मुखातिब कर रहे हैं, मैंने तो आपको मुखातिब नहीं किया अपने बात में। आपने किया, आपने 3 बार किया, मैंने इसीलिए थोड़ा सा जवाब दे दिया। अच्छा इख्तियार साहब अपना जवाब दे दीजिए आप। अच्छा, मैं अपनी बात करूंगा कि देखें, पाकिस्तान में अगर ये कहते हैं ना कि हम कोई पॉपुलर जमात है, तो जीपी के इलेक्शन में आपकी 1 सीट निकली है। हमारा लीडर ये कहते हैं सबसे पॉपुलर लीडर है। जिमनी इलेक्शन सारे आप हार गए। कहते हैं हमारी पार्टी सबसे बड़ी पार्टी है। खैबर पख्तूनख्वा में जिमनी इलेक्शन हरिपुर में हार गए। तो आप कहाँ खड़े हैं? आप माइनस की बात कर रही है गरीदा फारूकी। ये तकसीम दर तकसीम होकर इस वक्त इनकी हट्टी में, इनकी दुकान में छोटी बड़ी 10-12 दुकानें खुल चुकी हैं और एक एक करके माइनस हो रहे हैं। गॉन आर द डेज, वो बातें चली गई हैं। ये मुआहिदा, इस पर इम्प्लीमेंटेशन, सऊदीया के साथ स्ट्रेटेजिक मुआहिदे, पाकिस्तान के लिए नए एवेन्यूज खुल रहे हैं। ये एक नया पाकिस्तान, इट्स रिसर्जेंट ऑफ पाकिस्तान, रिसर्जेंसी। ये वो पाकिस्तान है जिसका हमने ख्वाब देखा था, जिसको एशियन टाइगर कहा जाता है। ये वो आपका बीमार वाला पाकिस्तान नहीं है कि जिसके साथ जो इंडिया को कॉल करता था, मोदी को उसकी कॉल मिस कर देता था, जिसकी कोई कॉल नहीं उठाता था। आज और ये पाकिस्तान आपको बना के दे रहे हैं, जिस एशियन टाइगर की आप बात कर रहे हैं, फील्ड मार्शल आपको बना के दे रहे हैं। अब इसको आप संभाल के रखें और जो इकोनॉमिक विंडो उन्होंने खुलवा दी है उसको यूटिलाइज करें खुदा के लिए। आप इसको जरा मेरे ख्याल में कसरे नफसी से काम नहीं लेना चाहिए। हमने अपनी पॉलिटिकल की आदत को, अपनी अस्करी की आदत को, फील्ड मार्शल को, वजीर आजम को, मोहसिन नकवी को, इसाक डार को और फिर इनकी टीम को, टीम वर्क इज ए ड्रीम वर्क। सब ने मिलकर जो काम किया, जो पिवटल पॉइंट है, जो क्रिटिकल एंड क्रूशियल किरदार है, वो फील्ड मार्शल का है और बाकी जितने भी एक्टर्स एंड प्लेयर्स थे वो सब सपोर्ट का काम कर रहे थे। आपका जो मौक़िफ़ है वो आपकी अपनी जगह पे। मैं जो समझता हूँ, टीम वर्क इज ए ड्रीम वर्क, और ये हमारी सबका, हमारे मुल्क की ये मुझे और आज पाकिस्तान मुझे जो है वो विक्ट्री स्टैंड पे खड़ा हुआ नजर आ रहा है। चले आप इस इकोनॉमिक विंडो को यूटिलाइज कर लें, इसी पे फोकस कर लें जो फील्ड मार्शल ने खुलवा कर दिया। आपको कमेंट करना चाह रहे थे लास्ट। मैं तो सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि ये जो इकोनॉमिक विंडो आप कह रही हैं खोल रहे हैं, अल्लाह करे ये खुल जाए। जब रिजीम चेंज हुआ था तो एक ही उस वक्त शोर वो किया गया था, ये ना तजर्बाकार हैं और एक तजर्बाकार टीम लेके आ रहे हैं। उस तजर्बाकार टीम ने ज़राअत का, सन्नत का, कारोबार का, मजदूर का, किसान का,
تنخواہ دار کا ٹھیک، سب کا ٹھیک، برکس نکال دیا ہے. ٹھیک. وہ کوئی نہ کوئی تو اب ونڈو کھول کے ہمیں بھی بتائیں ٹھیک. کہیں سے انویسٹمنٹ آ رہی ہے. جی. آپ جو 4 سالوں میں 5 سالوں میں تو کچھ نہیں کر 5 سال آپ کے پورے ہو گئے 5 سال 4 ماہ ہو گئے. ان 5 سالوں میں کہیں سے آپ کے پاس انویسٹمنٹ آئی, کمپنیاں ملک چھوڑ کے بھاگ رہی ہیں, آپ کے پاس کوئی پلان ہے اس ملک کو چلانے کا تو ہمیں بتا دیں. اس ونڈو سے ہوا آئے گی تو جب پاکستان خوشحال ہوگا تو ہم بھی وہ فیل کریں گے. یہ ایک اکنامک ڈگنیٹی کا آپشن فیل میں کہہ رہا ہوں کہ وہ ونڈو کھولیں اور جو ڈریم ٹیم ہے وہ اس پہ کام میری کرے. بات سنیں, میں صرف اتنی ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ وہ ونڈو کھولیں اور پاکستانیوں کو ہوا لگوا دیں. رائٹ, بہت بہت شکریہ شفقت عباس اعوان صاحب, اختیار ولی خان صاحب اور تیمور تالپور صاحب. دیٹس اے ریپ جی. یہ پروگرام I'll see you inshallah coming Monday 8 o'clock on GTV. اللہ حافظ.